السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب دوپہر کے کھانے کا وقت آ گیا ہے اور انشاءاللہ العزیز اب ہم کھانا کھائیں گے. یہ جتنے بھی بچے ہیں یہ آ رہے ہیں. فی الحال یہ دو تین جگہ ہیں یہاں سے ہم کراس کرتے ہوئے آ گئے ہیں. اب دریا کے پاس پہنچے ہیں, سارے بچے پہنچے ہیں یہاں. اور یہ ہے دریا. انشاءاللہ دریا کی کوئی الگ ویڈیو بنے گی. فی الحال ہم اتنا یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ یہ ہم یہاں پر اب دوپہر کا کھانا کھائیں گے. کھانا ہمارے ساتھ ہے. پھر انشاءاللہ دیکھیں گے پھر کیا پروگرام بنے گا. فی الحال یہ ہے جہاں پر ہم پہنچے ہیں.